बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया जिसमें समाअत हो रही थी कि इलेक्शन जो है एक ही वक्त में हो जाए, तो वो समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए अब कैंसिल हो गई है, मुलतवी हो गई है। अच्छा, जब आप वो फैसला पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है जैसे हमारे जज साहबान जो हैं वो सत्तू पीकर सो गए थे और अचानक उनकी आँख खुली तो उन्होंने जो है वो लिख दिया है और वो काफ़ी दिन सोते रहे। उनको पता ही नहीं है कि 9 मई का वाक़या हो चुका है और 9 मई के बाद पॉलिटिकल ग्राउंड रियलिटीज़ काफ़ी हद तक चेंज हो चुकी हैं। वो मेरे ख्याल से अभी तक ये समझ रहे हैं कि 9 मई हुआ ही नहीं है। वो आज भी 2-3 मई की तारीखों में जी रहे हैं और उन्होंने अपने फैसले में भी यही कहा है कि जी साद रफ़ीक ने कहा है कि अगर मुज़ाकरात आगे बढ़े तो किसी नतीजे में पहुंचेंगे। तो आपकी अर्ज़ करती चलूं कि साद रफ़ीक ने उसके बाद ये भी कह दिया है कि अब मुज़ाकरात की गुंजाइश बाकी नहीं है। फिर आपने आखिरी पैराग्राफ में शाह महमूद कुरैशी को भी कोट किया है, तो शायद आपको ये इल्म नहीं है कि शाह महमूद कुरैशी 25 दिन से जेल में हवालात में बंद है। तो आपने क्या फैसला, मतलब इस फैसले को पढ़कर लग रहा था कि उनको पता ही नहीं है, ग्राउंड रियलिटी से वो वाकिफ ही नहीं है। वो कह रहे हैं कि ये बड़ी अच्छी बात है कि पॉलिटिकल डायलॉग्स हो रहे हैं। तो भाई कौन से पॉलिटिकल डायलॉग? अब तो डायलॉग की गुंजाइश बाकी रही नहीं है कोई भी, और स्पेशली पीडीएम तो अब वो क्यों करेगी मुज़ाकरात? तो पता नहीं फैसला किस ख्वाबो ख्याल में आकर लिखा गया और कब थे, सोए हुए थे, जागे हैं, उनको पता ही नहीं है कि मुल्क में हालात यकसर तब्दील, सियासी हालात यकसर तब्दील हो चुके हैं। दूसरी तरफ जी एक ट्वीट आया है शहबाज शरीफ का जिसमें उन्होंने कहा हाँ कि ये जो इमरान खान नियाजी है, लेकिन नाम लेने में पाबंदी है, लेकिन उन्होंने लिया है, इमरान खान नियाजी है, वो इंटरनेशनल मीडिया को जो इंटरव्यू दे रहा है वो गुमराह कुन इंटरव्यू दे रहा है। और उन्होंने कहा, तरदीद की है कि नहीं जी हमारे मुल्क में तो सब कुछ अच्छा है, कोई भी इंसानी हकूक़ की कोई भी पामाली का कोई वाक़या नहीं हुआ है और हम खुद इंश्योर कर रहे हैं कि बुनियादी इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए और ख्याल रखा जाए। तो यहाँ पे मैं कुछ सवालात जो है यहाँ पे करना चाहूँगी, या बल्कि कुछ शिक्के हैं बुनियादी हकूक़ की। 1973 के आइन में एक शहरी को क्यों कुछ बुनियादी हकूक़ होते हैं, वो मैं रीड आउट करूँगी। मुझे बताइएगा शहबाज शरीफ साहब के इनमें से कौन सा है जो अभी पाकिस्तान में बुनियादी हकूक़ एक आम शहरी को हासिल है। पहला कि 1973 का आइन कहता है कि किसी शहरी की ज़िंदगी के हक से महरूम नहीं किया जा सकता, किसी शहरी को भी ज़िंदगी के हक से महरूम नहीं किया जा सकता। यहाँ पे लोग भूख से खुदकुशियाँ कर रहे हैं। यहाँ पे लोगों को जब वो पुरअमन एहतजाज करते हैं तो सीधी गोलियां मारी जाती हैं। दूसरा कहता है, आइन कहता है कि किसी शहरी को वजूहात बताए बिना गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। और पिछले कई माह से हम देख रहे हैं कि चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पैमाल होता है। आया जाता है, पुलिस आती है, बंदे उठाकर लिए जाती है, ना वारंट दिखाती है, ना वजह बताती है, और फिर 4-5 दिन बाद वो जब जेल में रहता है तब कोई उस पर मुकदमा निकलता है, तब उससे पता चलता है अच्छा मुझे इस मुकदमे में लिया गया है। तो ये बुनियादी हकूक़ हैं जिस पर आपने बड़ी ज़ोरदार ट्वीट की है कि नहीं जी पाकिस्तान में बुनियादी हकूक़ की पामाली का कोई भी वाक़या पेश नहीं हो रहा है। दूसरा कि जी हर शहरी को पुरअमन तौर पर इज्तिमा करने की इजाज़त है। आप मुझे बताएंगे कौन से शहरी को पुरअमन इज्तिमा यहाँ पे कर सकते हैं? हम यहाँ पे जहाँ पे भी शहरी निकलते हैं वहाँ पे आप दफ़ा 144 नाफिज कर देते हैं। यहाँ बोलने का हक हासिल नहीं है। यही ये जो 1973 का आइन है वो कहता है कि हर शहरी को तकरीर की आज़ादी हासिल है। क्या वाकई में? यहाँ पे तो आप लोगों ने मीडिया के मुंह बंद कर दिए हैं। यहाँ पे अगर आपको ये अभी लेटेस्टली आप लोगों ने इमरान खान की कोई भी स्टेटमेंट, कोई भी तकरीर, यानी कि यहाँ तक कि उसका नाम तक लेने पर पाबंदी आयद कर दी है, तो क्या ये बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी नहीं है? आप कहते हैं कि तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, तो क्या मियाँ असलम इकबाल के घर में आधी रात को पुलिस वाले गए, जबकि उनकी बेटी जो वो कह रहे हैं, जो अपने उन्होंने भी ट्वीट किया और उन्होंने बताया कि किस तरह पुलिस वाले उनके घर पे गए और उनकी बेटी की जहेज तक का सामान ले गए। तो आपको लगता है कि यहाँ पे जो एक बुनियादी हकूक़ है कि हर शख्स की जो है माल, इज़्ज़त, जान जो है उसका तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा, तो वाकई क्या रियासत उस चीज़ का, शहरी का माल, जान और इज़्ज़त का तहफ़्फ़ुज़ कर रही है? तमाम शहरी बिला इम्तियाज़ मज़हब, रंग, नस्ल और जिन्स कानून की नज़र में बराबर होंगे।
کیا واقعی یہاں پہ پاکستان کا شہری جو ہے وہ قانون کی نظر میں برابر ہے؟ کیا یہاں پہ جو ایک شخص روٹی چوری کرتا ہے اس کو تو سزا دی جاتی ہے، لیکن ایک اوپن اینڈ شٹ کیس کرپشن کا، لاکھوں اربوں کروڑ روپے کی کرپشن کا اوپن اینڈ شٹ کیس ہوتا ہے اور اس میں آپ باعزت بری کر دیتے ہو، تو کیا واقعی یہاں پہ قانون سب کے لیے برابر ہے، رول آف لا ہے، یہاں پہ عزت محفوظ ہے، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال نہیں ہو رہا ہے؟ شاید آپ بھی یوٹوپیا میں ہی رہ رہے ہیں شہباز شریف، کیونکہ شاید ابھی آپ ترکی کے دورے میں گئے ہیں تو آپ بھول گئے ہیں کہ آپ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں اور پاکستان میں کیا کچھ ہو رہا ہے۔ وہاں پہ آپ نے ٹرکش نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ جی جو بھی شر پسند ہیں ان کو آرمی ایکٹ کے خلاف جو ہے دائرہ کار میں لایا جائے گا۔ تو جہاں ایک جگہ آپ کہتے ہیں بنیادی حقوق کی کوئی خلاف ورزی نہیں ہو رہی، پامالی نہیں ہو رہی، اور دوسری طرف سویلین کو ملٹری کورٹ میں ٹرائل کی آپ بات کرتے ہیں، تو اگر آپ کو یاد ہو پچھلے دنوں اگر آپ پڑھتے ہیں، آپ دنیا کو بھی دیکھ رہے ہیں، تو آپ کو یہ جو واچ چارز ہیں انہوں کہہ رہے ہیں آپ کو، جو ہیومن رائٹس انٹرنیشنل لا جو ہے ہیومن رائٹس کا، وہ کہہ رہا ہے کہ ملٹری کورٹ میں کسی بھی سویلین کو ٹرائل کرنا اس کے فنڈامنٹل رائٹس کے اگینسٹ ہوتا ہے، آپ یہ نہیں کر سکتے ہیں، ہر ایک شخص کو ڈیو پروسیس سے گزرنا چاہیے، ایک فیئر ٹرائل کا حق سب کو حاصل ہے۔ تو آپ کون سی دنیا میں تھے اور آپ کس ملک کی بات کر رہے تھے جہاں پہ آپ جو آپ کے بنیادی حقوق کی پامالی نہیں ہو رہی ہے؟ دوسری طرف اگر ہم بات کریں اپنے معیشت کی، اپنے بجٹ کی، تو جی سننے میں آ رہا ہے ابھی جی کیونکہ بجٹ پیش نہیں ہوا تو یہ نیوز ہی ہو سکتی ہیں، اور نیوز یہ ہے کہ جی ٹوٹل حجم جو ہوگا ہمارے بجٹ کا وہ تقریباً 14,000 ارب روپے سے زائد کا ہوگا، اور اس میں انہوں نے ٹارگٹ جو دیا ہے، ڈیفائن کیا ہے ایف بی آر کو کہ انہوں نے ٹیکس کتنا کلیکٹ کرنا ہے، تو وہ تقریباً 9,200 ارب روپے کا انہوں نے ٹیکس کلیکٹ کرنا ہے۔ اب دیکھیں حجم ہے، ایکسپینڈیچر ہے آپ کے 14,000 ارب روپے، ایف بی آر نے ٹیکس کلیکٹ کرنا ہے 9,200 ارب روپے، تو ڈفرنس کتنا ہے؟ 5,000 ارب روپے کا ڈفرنس آتا ہے یہاں پہ۔ وہ آپ نے کس سے پورا کرنا ہے؟ آپ کے پاس کیا سورسز ہیں پورا کرنے کے لیے؟ آپ کی کوئی لانگ ٹرم پالیسیز ہیں؟ آپ جو ہے کیونکہ الیکشن کے ڈیز آئے ہوئے تو آپ کے دماغ میں تو صرف الیکشن گھس رہا ہے۔ اب آپ سننے میں آ رہا ہے کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں ہوش ربا اضافہ ہے جی، کیونکہ جو وزارت خزانہ ہے اس کو گراؤنڈ ریئلٹیز پتہ ہے، وہ اگری نہیں کر رہی ہے کہ اتنا زیادہ، مطلب آپ 25% سے ایکسیڈ کر، وہ کہہ رہی ہے اگر زیادہ سے زیادہ دینا بھی ہے تو 15% تک اضافہ کیا جا سکتا ہے، لیکن کیونکہ حکومت بازد ہے جی، انہوں نے الیکشن میں جانا ہے، وہ کہہ رہے ہیں نہیں جی یہ تو 25% سے بھی زیادہ کا اضافہ کیا جائے۔ اب جہاں ہم پہ 5,000 ارب روپے کا گیپ آ رہا ہے آپ کا، تو آپ نے اس کو پورا کیا کرنا ہے؟ آپ کے پاس کوئی پالیسیز ہے؟ ہمارے پاس ہمیشہ سے پاکستان شارٹ ٹرمز پالیسیز پہ چلتا رہا ہے جس کا اس کو نقصان ہوتا ہے۔ ایک حکومت آتی ہے وہ اپنی پالیسی لاتی ہے، وہ جاتی ہے، نئی حکومت لا کر اپنی پالیسیز لاتی ہے۔ اگر آپ نے سسٹینیبل پاکستان کو واقعی ترقی کروانی ہے تو آپ کو لانگ ٹرم پالیسیز پہ کام کرنا ہوگا، اور جو ہے اپنی جو بیسز بڑھانی ہوں گی، مطلب آپ لوگ کنویں کے مینڈے کی طرح ایک ہی گرد گھومتے رہتے ہو اور آپ اس پر کام نہیں کرتے جس پر آپ کو کام کرنا چاہیے۔ اب لانگ ٹرم بیسز میں مجھے ایک تھے بزنس مین، ان کی بات بہت اچھی لگی کہ آپ ایکسپورٹ بیس بڑھائیں اپنی، کیونکہ ہم دیکھیں کس پر ڈیپینڈنٹ ہے ایکسپورٹ پہ، ہم صرف ٹیکسٹائل پر ڈیپینڈنٹ ہے کہ جی ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ ہوگی، ٹیکسٹائل سے ہی ہم ارن کریں گے ایکسپورٹ ریونیو جتنا، تو آپ اپنی ایکسپورٹ بیس کیوں نہیں بڑھا رہے ہو؟ اور بھی بزنسز کو بھی، اور بھی پروڈکٹس کو بھی اپنے ایکسپورٹ نیٹ پہ کیوں نہیں لے کر آ رہے ہو؟ دوسری طرف آپ نے جو امپورٹ پہ قدغن لگائی ہوئی ہے اس کی وجہ سے آپ کی ایکسپورٹ بھی ختم ہو رہی ہے، آپ کی ریونیو سارا ختم ہو چکا ہے۔ تو آپ لوگ کوئی ایسی سسٹینیبل لانگ ٹرم پالیسیز میں جاؤ جو کہ کوئی حکومت آئے یا جائے، آپ کی جو ملک کی جو آپ نے اکنامک گولز ڈیفائن کیے ہوئے اس پر وہ چلتا رہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ ہم جو ہے لڑائی مفادات کی کر رہے ہیں، سیاست کی کر رہے ہیں، لیکن ملک کے لیے جو میں بارہا کہہ رہی ہوں کوئی بھی نہیں سوچ رہا ہے ہم جو ہیں کس طرف جا رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اپنی شروع کے ویلاگز میں 2-3 مہینے پہلے جو میں نے ویلاگ کیے تھے اس میں ایک ٹوٹیلیٹیرین اسٹیٹ کی بات کی تھی،
تو آج لوگ یہی بات کریں کہ پاکستان ایک ٹوٹیلیٹیرین اسٹیٹ بن چکا ہے، کیونکہ میں نے یہ 3 مہینے بات کی تھی اور میں نے ریفر کیا تھا ایک بک کو، ایک ناول کو، جس میں وہ ایک ٹوٹیلیٹیرین اسٹیٹ ڈیفائن کرتا ہے. تو وہ پڑھنے کے بعد تو یہی لگ رہا تھا جیسے وہ پاکستان کو ڈیفائن کر رہا ہے. تو میں نے اس وقت کہا تھا کہ پاکستان ڈیموکریٹک نہیں، ایک ٹوٹیلیٹیرین اسٹیٹ بن چکا ہے. اور آپ کو یاد ہو کہ میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں یہ بھی بات کہی تھی کہ جو اب یہ جو لڑائی ہے نا، اٹس ناٹ بٹوین لائک کوئی ریاست بامقابلہ عوام، یہ اشرفیہ بامقابلہ عوام ہے. اور یہاں پہ میں کہوں گی کہ محیط پیرزادہ، جن کو میں بہت انسپائر کرتی ہوں، تو مجھے ان کا یہ دیکھ کر ایک حوصلہ افزا ہوتا ہے کہ جی انہوں نے بھی وہی باتیں کی ہیں جو میں اپنے پچھلے ویلاگ میں کرتی آ رہی ہوں. لیکن دیکھنا یہ کہ ملک کا کس کو خیال ہے، ملک کس طرف جاتا ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.